هل عايز هل عايز حمد خدا حمد ہے خدا کے لیے اللہ تعالیٰ کی ذات نے خود فرمایا ہے سرکار ہر چیز پیدا ہو گئی تو خلیق ہو گئی تو جب جب کوئی نہیں فرمایا ہو تو کچھ بھی موجود نہیں کیڑی ایسی چیز ہے جنہیں پرچار کیتا کہ اللہ نے کوئی فرمایا ہر چیز پیدا ہو گئی اگر کسی نے کیا ہے تو کسی نے سننا نہیں آج اگر کنن کن کیا کدھر کن پیا کیوں کن دے راز نو کھولیا تیرا رب سونا
موسى بھی ہے، یحییٰ بھی ہے، یاقوب بھی ہے، مینوں قسم
لكن وہاں خدا نہ ملا اس کا کچھ خطا